کوئی ہمارا جھوٹے جگت سے کیا کنارا نہ ہم کسی کے نہ کوئی ہمارا ہم کسی کے نہ کوئی ہمارا بھجن کے بھاو میں ماتا جی بھی گو ماتا کے لئے 500 روپے کا یوگدان دے رہے بہت بہت آشیرواد دیکھ لیا ہم نے دنیا کا نظارہ
ना हम किसी के